अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 13 अप्रैल 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हज़रात से मैं शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें। मेरी वीडियोस को दोस्तों लाइक लाजमी करेगा और बेल बटन चैनल सब्सक्राइब करने के बाद लाजमी प्रेस कर लेगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। दोस्तों पिछले काफ़ी दिनों से मैं मुसलसल आप हजरात से मौसम की सूरत हाल के बारे में ख़बरें शेयर करता आ रहा हूँ। इस सिलसिले में अभी वाज़ेह तौर पर सऊदी महकमा मौसमियात ने एलामिया जारी करके ममलिकत में मौजूद तमाम अफराद को मुतला कर दिया है कि बहुत सारे इलाकों में बारिशों का एक ज़बरदस्त सिलसिला शुरू होने जा रहा है, जिसकी इब्तिदा रियाद रीजन से बाकायदा हो गई है। रियाद रीजन में इस वक्त भी बारिश हो रही है। इस सिलसिले में मज़ीद जो इतलात आई हैं कि रियाद से मुल्का जितने भी इलाके हैं कसीम तक, इन तमाम इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला जारी है। इसके अलावा बहुत सारे दूसरे इलाकों में गर्द गुबार का तूफ़ान मॉर्निंग तक रहेगा। इस सिलसिले में महकमा मौसमियात के तर्जुमान ने कहा है कि ये बारिशों का सिलसिला पिछले साल इन महीनों के अंदर मौजूद नहीं था, मगर सऊदी अरब के मौसम में बहुत ज़्यादा तब्दीली देखने में आ रही है, जिस पर माहिरीन ख़ुद भी हैरान है कि अरब ममालिक के मौसम में ये तब्दीलियाँ क्यों रोनुमा हो रही हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये देखने में आ रहा है कि हर साल सर्दी ज़्यादा होने लगी है और बर्फ़बारी का सिलसिला भी ज़्यादा होने लग गया है। इस सिलसिले में दफ़ा मदनी ने मज़ीद तमाम जो सऊदी अरब में मौजूद अफराद हैं उन्हें कहा है कि वो लाजमी तौर पर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और किसी भी मुश्किल सूरत हाल में दफ़ा मदनी को फौरी तौर पर कॉल करें ताकि इनकी भरपूर तरीके से मदद की जा सके। दोस्तों महकमा जवाज़ात यानी पासपोर्ट डिपार्ट के तर्जुमान ने कहा है कि वो तमाम अफराद जो कि किसी भी सर्विसेज के हासिल करने के दौरान गलती से कुछ ज़ायद फ़ीस या कोई गलत इंदराज करा देते हैं, ऐसे तमाम अफराद अपनी फ़ीस उसी अकाउंट से हासिल कर सकते हैं जिस अकाउंट से उन्होंने फ़ीस जमा कराई थी। लिहाजा इस सिलसिले में बहुत सारे अफराद परेशान देखे गए हैं कि गलती से उन्होंने फ़ीस जमा करा दी और ये फ़ीस उन्हें वापस कैसे मिलेगी। इस सिलसिले में जवाज़ात ने वाज़ेह तौर पर अहकामात जारी कर दिए हैं कि वो तमाम सहूलियात जो कि किसी भी कस्टमर्स को फाइनली नहीं मिलती हैं, यानी जवाज़ात ने जब तक उसे जारी नहीं किया होगा तो वो फ़ीस वापस करवाई जा सकती है। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि अक्सर परेशान हैं कि विज़िट वीज़े की अगर वो फ़ीस जमा करा देते हैं और उसके बाद विज़िट वीज़ा उनको जारी नहीं होता है तो क्या इस सिलसिले में वो करेंगे, उनकी फ़ीस ज़ाया हो जाएगी। इस सिलसिले में जवाज़ात ने ये इलामिया जारी करके ऐसे तमाम अफराद की मुश्किलात को आसान कर दिया है कि उनकी फ़ीस उन्हें रिटर्न हो जाएगी। लिहाजा आप हज़रात को विज़िट वीज़ा अप्लाई करना चाहिए। बहुत सारे मेरे भाई ये पूछते नज़र आए थे कि विज़िट वीज़ा कब बंद हो रहा है। इस सिलसिले में भी जवाज़ात ने कहा है कि रमज़ानुल मुबारक के दौरान ये विज़िट वीज़ा अप्लाई किया जा सकता है। हज के सीज़न में ये विज़िट वीज़ा उससे 3 महीने पहले या 2.5 महीने पहले तकरीबन जारी नहीं होता है। लिहाजा आप हजरात अभी विज़िट वीज़ा अप्लाई करें। अगर वो आपको जारी कर दिया गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर वो जारी नहीं किया गया तो आपकी फ़ीस ज़ाया नहीं होगी, उसे रिटर्न कर दिया जाएगा और वो रिटर्न सिर्फ़ और सिर्फ उसी अकाउंट में वापस आएगी जिससे वो पे की गई होगी। वज़ारत अमल के वज़ीर अहमद अल राजी ने कहा है कि पिछले 2 माह के दौरान हज़ारों की तादाद में सऊदी शहरी ख़वातीन और मर्दों को बहुत सारी जगहों पर मुलाज़मतें दे दी गई हैं। इस सिलसिले में उन्होंने प्राइवेट सेक्टर्स और गवर्नमेंट सेक्टर्स के अंदर बहुत सारे सऊदी जो ख़वातीन और मर्द हज़रात हैं उन्हें मुलाज़मतें फ़राहम की हैं, जिनकी तादाद तकरीबन 27,000 के करीब बनती है। उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में बहुत सारी मज़ीद जगहों पर सऊदी शहरियों को और यानी कि ख़वातीन और मर्द को बहुत सारी जगहों पर मुलाज़मतें दे दी जाएंगी, जिस सिलसिले में बाकायदा बहुत जल्द एलामिया जारी कर दिया जाएगा।
اس سلسلے میں اس بات کا اندازہ ہو رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں بہت سارے پوزیشنز پر غیر ملکی افراد پہ شاید مزید پابندی لگے اور سعودی شہریوں کے لیے مزید بہت ساری پوزیشنز کو مخصوص کر دیا جائے کہ وہ صرف اور صرف وہی کام کر سکیں گے۔ اس سلسلے میں مزید کیا اعلامیے جاری ہوتے ہیں اس کا انتظار ہے۔ جیسی اس بارے میں کوئی خبر آئے گی دوستو فوری طور پر آپ حضرات سے شیئر کر دی جائے گی، لہٰذا میرا چینل سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل بٹن بھی پریس کر لیں تاکہ جیسی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ کو مل سکے۔ مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ ادارہ امور حرمین کے نگران اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے حرمین شریف کے امور میں مزید بہتری لانے کی غرض سے خواتین کونسل کی تشکیل کا حکم دے دیا ہے۔ شیخ السدیس کا کہنا ہے کہ خواتین کونسل کی تشکیل سے فیصلہ سازی کی مد میں مزید بہتری آئے گی اور خواتین کی صلاحیتوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا ہے کہ کونسل کو 2 شعبوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلے شعبے میں 13 خواتین کو شامل کیا گیا ہے اور دوسرا شعبہ جو ہوگا اس میں حرمین خواتین کے امور کے حوالے سے مختلف معاملات میں بہتری لانے کے لیے کمیٹی قائم کی جائے گی۔ مشاورتی کونسل کے سربراہ ڈاکٹر فاطمہ نے بتایا ہے کہ نگراں ڈاکٹر اور اس طرح سے 11 رکنی کمیٹی اس شعبے میں ان کی معاون ہوگی۔ دوسرے شعبے میں 17 خواتین کو شامل کیا جائے گا جو کہ زائرین کی بہترین خدمات کے حوالے سے فیصلہ کرے گی کہ مملکت میں آنے والے حج عمرے کے سلسلے میں جو بھی عوام دوسرے ممالک سے آتے ہیں ان کی بہترین خدمات کیسے کی جائے گی۔ محکمہ ٹریفک نے اعلامیہ جاری کر کے کہا ہے کہ مملکت میں بہت سارے حادثات میں بڑی اکثریت حادثات کی جو ہوتی ہے وہ نوجوان لڑکوں کی تیز ڈرائیونگ کی وجہ سے ہوتی ہے، جس میں وہ موبائل کا کثرت سے استعمال کرتے ہیں یا سیٹ بیلٹ نہیں باندھتے ہیں اور اپنے لیے اور دوسروں کے لیے مشکلات کا سبب بنتے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے تمام نوجوانوں کو جو کہ خاص طور پر مملکت کی سڑکوں پر تیز رفتار ڈرائیونگ کرتے ہیں انہیں کہا ہے کہ اس طرح کی حرکات سے ان کے لیے نہ صرف خود مشکلات پیدا ہوتی ہیں بلکہ وہ دوسرے افراد کے لیے بھی کافی مشکلات پیدا کرتے ہیں، لہٰذا ایسے تمام افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس سلسلے میں محکمہ ٹریفک نے جرمانوں میں اور سزاؤں میں اضافہ بھی کیا ہے، مگر اکثر لوگ ان پر عمل کرنے کی بجائے دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ ابہا کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک اسکول میں اچانک سانپ نمودار ہوا جس کو دیکھ کر تمام ٹیچرز اور بچے ڈر گئے۔ فوری طور پر وہاں پر موجود جو گارڈ تھے انہوں نے اسے پکڑنے کی کوشش کی مگر یہ سانپ غائب ہو گیا، جس کی اطلاع فوری طور پر دفاع مدنی کو دی گئی جنہوں نے پہنچ کر اس سانپ کو تلاش کر کے اسے قابو کر لیا ہے۔ اکثر اسکول میں اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں جس پر وزارت تعلیم نے تمام اسکولوں میں جو بھی سیکیورٹی کے انتظامات ہیں انہیں بہتر کرنے کے لیے فوری طور پر توجہ دینے کے لیے کہا ہے، کیونکہ اس طرح سے کوئی بڑا حادثہ بھی رونما ہو سکتا ہے۔ دوستو تبوک کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ دفاع مدنی کو اطلاع ملی کہ ایک رہائشی بلڈنگ میں آگ لگ گئی ہے جس میں بہت سارے افراد پھنس گئے ہیں۔ دفاع مدنی کی ٹیموں نے فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچ کر کارروائیاں شروع کر دیں اور 9 بچوں، 6 خواتین اور 2 آدمیوں کو وہاں سے نکالا جو کہ معمولی زخمی ہو گئے تھے۔ اس بلڈنگ میں آگ جو ہے وہ گیس سلنڈر کی وجہ سے لگی۔ اس سلسلے میں دفاع مدنی نے فوری کارروائی کرتے ہوئے آگ کو مزید پھیلنے سے بچا لیا ہے اور اس کے علاوہ بہت سارے افراد جو کہ اس میں پھنس گئے تھے انہیں بحفاظت نکال لیا ہے۔ دفاع مدنی کے ترجمان نے کہا ہے کہ گیس کا استعمال یا کسی بھی صورت میں ایسی الیکٹرک اشیاء کا استعمال احتیاط سے کریں اور انہیں ریگولر بیسس پہ چیک کروائیں، کیونکہ اس طرح کے اکثر جو غیر معیاری اشیاء ہیں وہ حادثات کا سبب بن رہی ہیں۔ دوستو سعودی وزارت انصاف نے تمام غیر ملکی افراد کو یہ واضح طور پر کہا ہے کہ اگر ان کی کمپنی یا ان کا کفیل ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی زیادتی کرتے ہیں تو فوری طور پر وہ لیبر کورٹ سے رجوع کریں، وزارت عمل سے رجوع کریں۔ اس سلسلے میں ان کی بھرپور طریقے سے مدد کی جائے گی۔
سعودی وزارت انصاف نے لیبر کوڈ کو یہ واضح طور پر احکامات جاری کیے ہیں کہ مزدوروں کے حقوق کا مکمل تحفظ کیا جائے اور مقدمات کو 21 دنوں کے اندر اندر فوری طور پر نپٹایا جائے۔ دوستو، اس سلسلے میں آپ حضرات کے بہت سارے سوالات مجھے ملے تھے، جس میں آپ یہ پوچھ رہے تھے کہ اگر ان کا کفیل انہیں تنخواہ نہیں دیتا ہے، ان سے زیادتی کرتا ہے اور انہیں چھٹی بھی نہیں جانے دیتا ہے، جس کا حق انہیں سال یا 2 سال بعد جو بھی ایگریمنٹ ہے اس میں ہے، تو وہ کیا کرے۔ لہٰذا اس سلسلے میں تھوڑی سی مشکلات تو دوستو ہوتی ہیں۔ اس مشکلات کو برداشت کرنے کے بعد آپ وزارت عمل یا لیبر کورٹ میں جا کر اپنی کمپنی کفیل کے خلاف شکایت درج کرائیں اور اللہ رب العزت آپ کی مدد ضرور فرمائیں گے۔ لہٰذا اس سلسلے میں صبر کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ آپ کو کام کرنا ہوگا۔ لہٰذا دوستو، میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔